अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू कैफ़े इक़्तिसाद। मैं हूं आपका होस्ट शाहिद महमूद। होप एवरीबॉडी इज़ डूइंग वेल। टुडेज़ प्रोग्राम, आज का प्रोग्राम आप होगा इसके बारे में कि वो क्या खुसूसियात हैं या वो क्या कॉमन एलिमेंट्स हैं जो 1947 से लेके आज तक हमारी इकॉनमी को यानी हमारी इक़्तिसाद को मुतासिर कर रहे हैं। आपने सुना होगा, आप यू वुड बी यूज़ टू इट कि हर 2-3 साल बाद, 4-5 साल बाद जो है हमें पता चलता है, हमें बताया जाता है कि जी हम नाजुक मोड़ पे पहुंच चुके हैं, हम दोराए पे पहुंच चुके हैं, हमारे हालात बड़े ख़राब हैं और हमें कुछ करना पड़ेगा। या ये बातें मैं अपनी ज़िंदगी में भी बहुत दफ़ा सुन चुका हूँ, आप भी सुन चुके होंगे। और जो हमसे सीनियर है वो तो शुरू से ही सुनते आ रहे हैं। 1947 से यही नाजुक मोड़ है। थोड़ी देर के बाद ये नाजुक मोड़ थोड़ी देर तक जाता है और फिर उसके बाद जो है नाजुक मोड़ जो है दोबारा वापस आ जाता है। तो आखिर ये नाजुक मोड़ क्यों बार बार वापस आता है? आखिर व्हाट इज़ इट कि हमारी इकॉनमी जो है बार बार वो उसको क्राइसिस से गुजरना पड़ता है 2-3 साल बाद, 4 साल बाद। कौन से ऐसे इश्यूज़ है, कॉमन इश्यूज़? क्योंकि अक्सर ये सवाल बार बार पूछा जाता है कि जी क्या वजह क्या है? जो हुकूमत आती है वो यही करती है कि जी अब हम दोबारा नाजुक में, हमारे हालात ठीक नहीं है, अब कब तक हम जो है ठीक होंगे, कैसे ठीक होगा? तो वो क्या मसाइल है, खसूसियात नहीं कहूँगा मैं, मसाइल कहूँगा कि विच आर कॉमन टू एवरी गवर्नमेंट। जो भी गवर्नमेंट आती है वो इन्हीं इश्यूज़ का सामना करना पड़ता है इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमिक मैनेजमेंट, कि जो हमारी इकोनॉमिक मैनेजमेंट है वो क्यों ऐसी है। तो कुछ मैंने जॉट डाउन किया हुआ है, आई हैव ऑलरेडी डेड थ्रेड ऑन इट। उस पर मैंने ऑलरेडी थ्रेड भी एक कर दिया है, लेकिन उसमें चूंकि सब कुछ कवर नहीं हुआ था। थ्रेड जो होता है, जो ट्विटर का थ्रेड होता है, उसमें इतनी ज़्यादा स्पेस नहीं होती लिखने के लिए। तो आई एम डूइंग अ वी लॉग ऑन दिस थिंग। और आपको मैं जो मैंने अपने पास लिखी हुई हैं, ये मैं शॉर्टली इसमें ब्रीफली मैं जाऊंगा, कोई ज़्यादा तफसील से नहीं जाऊंगा। इसमें मैं आपको मुख्तसर कि वो कौन कौन सी चीज़ें हैं ऐसी कि जो कि हमारी हर हुकूमत को या हमारी इक़्तिसाद को हर हुकूमत में सामना करना पड़ता है। इसमें बहुत से, और ऑब्वियसली नॉट सरप्राइजिंगली इसमें सारी बहुत सी गलतियाँ हमारी अपनी हैं। इट्स आर ओन इश्यूज़, इट्स आर ओन प्रॉब्लम्स, वी मेड इट फॉर आवरसेल्व्स। तो जल्दी से इस पे जो है इन चीज़ों से आई गो थ्रू इट शॉर्टली एंड ब्रीफली। उसमें सबसे पहले मैं स्टार्ट करूँगा इससे, डॉलर शॉर्टेजेस से। कि आपने देखा होगा कि जब भी जो भी गवर्नमेंट आती है तो हमारे पास एक चीज़ ये है कि जी डॉलर के हमारे रिज़र्व जो होते हैं वो कम है। थोड़ी बहुत पेमेंट कर दे, थोड़ी बहुत इंपोर्ट्स बढ़ जाए तो हमारे यहाँ पे एक मुसीबत पड़ जाती है कि जी डॉलर के रिज़र्व जो है वो कम हो गए हमारे पे। जो फैसला साज है उनकी दौड़ लग जाती है, कभी वाशिंगटन, कभी रियाज, कभी बीजिंग के जी वो डॉलर्स अरेंज करें, या फिर ये होता है कि रीस्केड्यूल करवा रहे हैं लोन्स के, अभी ना रीपे करें, बाद में कर देंगे, हम उसकी रीपेमेंट कर देंगे। अभी हमारे हालात ऐसे नहीं है कि हम आपको अभी लोन्स जो आपने दिए हैं वो ऑलरेडी दे सके। तो ये सन 1947 से एक सिलसिला चला आ रहा है कि ये जो है एक कॉमन ट्रेड है कि हमारे यहाँ पे डॉलर हमेशा कम पड़ जाते हैं। वो लेकिन ऐसा क्यों है? देखिए, डॉलर कमाने के जो है वो 3 ज़राए हैं। आप पाकिस्तान के ट्रेडिशनली जो होते हैं, एक तो FDI, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, वो पाकिस्तान में गाय बगाए आती है, थोड़ी बहुत आती है, कभी थोड़ी एक फौजी द्वार में अक्सर आती है, क्योंकि ऑब्वियसली हम उनकी, अमेरिका की अंकल सैम की उन्होंने जंग, हमने उनकी लड़नी होती है, तो हमें थोड़े बहुत पैसे दे देते हैं, हमारी तरफ ये थोड़े से रोटी टुकर फेंक देते हैं, ग्रीन बैग्स। तो हम खुश हो जाते हैं कि जी अब तो हमारे मसाइल हल हो गए। लेकिन जैसे ही फिर वो जाते हैं, उनका काम, उनका मतलब पूरा हो जाता है, दे पुल द रग, और फिर हमें पता चलता है कि यार ये तो वो जो डॉलर का इनफ्लो आ रहा था बड़ा जनरस, वो तो ख़त्म हो गया। और ये हमारे साथ बहुत दफ़ा हो चुका है, लेकिन वी रिफ्यूज़ टू लर्न, अभी भी ये करते हैं। वो खैर वो FDI जो आता है वो थोड़े अरसे के लिए आता है, और कोई इतना ज़्यादा भी, ये तीन जो सोर्सेज हैं, FDI हो गया, रेमिटेंसेज हो गए और एक्सपोर्ट्स हो गए, डॉलर कमाने के जो ट्रेडिशनल है, वो उनमें से FDI जो वो सबसे वीक है। एंड नॉट सरप्राइजिंगली पाकिस्तान में देखें, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है वो सिर्फ इसलिए नहीं आती कि आप ये कहें कि जी इकॉनमी में बड़ा पोटेंशियल है, इधर मिनरल्स पड़ी हुई है, इधर ये है, बहुत बड़ी मार्केट है, 24 करोड़ लोग हैं। इसके लिए और बहुत सी चीज़ें चाहिए होती है, इसके लिए प्रॉपर्टी राइट्स चाहिए होती है, इसके लिए आपको अच्छा एक जस्टिस सिस्टम चाहिए होता है, इसके लिए आपको रूल्स एंड रेगुलेशन, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस चाहिए होता है। यहाँ पे सिर्फ इस्लामाबाद में जो है 100 से ज़्यादा जो है रेगुलेटरी एजेंसीज़ हैं, और आप जहाँ पे भी चले जाएँ, आप सिर्फ बैंक अकाउंट खुलवाने चले जाएँ, दुनिया भर में ये सबसे आसान काम होगा, पाकिस्तान में एक इंतहाई मुश्किल काम है। आपको जाके पता नहीं कहाँ कहाँ से अपनी इनकम स्टेटमेंट लानी पड़ती है, अपने
कहाँ कहाँ से जाके आपको ठप्पे लगवाने पड़ते हैं कि जी इधर से ये लाएं उधर से वो लाएं। तो ये रेगुलेशंस जो हैं ये कभी भी फॉरेन इन्वेस्टर, आपका फॉरेन इन्वेस्टर क्या, आप तो वो डोमेस्टिक इन्वेस्टर भी आपका भाग रहा है यहाँ से। जो अभी आप बजट में देख लेंगे उनके साथ क्या किया गया है। तो देखें आप, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है वो हमेशा से एक द वीकेस्ट लिंक रहा है, वो बहुत ही कम। नेट आप एफडीआई के नंबर देखें, नेट एफडीआई होता है कि वो जो ग्रॉस एफडीआई, जो टोटल एफडीआई आता है उसके एंड उसमें से आप वो जो डॉलर पाकिस्तान से बाहर जाते हैं एज प्रॉफिट रिपैट्रिएशन, जो फर्म्स लेके जाती हैं अपना मुनाफा, तो वो नेट एफडीआई निकालें तो कुछ भी नहीं है। मुश्किल से $1 बिलियन बनता है, $1.5 बिलियन बनेगा। आप पिछले कुछ सालों का 10 सालों का डेटा निकाल के देख लें, तो वो कुछ भी नहीं है पाकिस्तान की ज़रूरतों के मुकाबले में, क्योंकि हम ऑलरेडी, हमारा जो एक्सटर्नल लोन है यानी डॉलर का कर्जा है, बैरूनी कर्जा, वो $120 मिलियन से ज़्यादा है। आजकल 125 है कि $126 बिलियन है। तो एफडीआई जितना है नेट एफडीआई उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं आ रहा है। दूसरा आते हैं जी रेमिटेंसेस पे। रेमिटेंसेस जो है पाकिस्तान का आजकल, अभी आजकल देखें, आजकल बड़ी उछल कूद हो रही है कि जी इतने रिकॉर्ड रेमिटेंसेस आ गए। इसमें उछल कूद करने की कोई बात नहीं है। रेमिटेंसेस इसलिए ज़्यादा आ रहे हैं कि आप कॉस्ट ऑफ लिविंग देखें, आप पिछले 2-3 साल में आप देखें कि अफरात ज़र की शरह कहाँ पे पहुँच गई है। और आप कोई भी बिल उठा के देख लें, कोई भी अपना अगर आपने एक सर्टेन स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ मेंटेन करना है तो आपको खर्चा करना पड़ेगा। वो इसलिए नहीं आ रहे कि पाकिस्तान के हालात बहुत अच्छे हो गए, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट शुरू हो गई, यहाँ पे इंडस्ट्री लगनी शुरू हो गई। और वैसे भी रेमिटेंसेस ज़्यादातर जो आते हैं वो सिर्फ कंजम्पशन पे खर्च होते हैं, खाने पीने पे, अपने सर्विसेज, हेल्थ होगी, सर्विसेज होगी, एजुकेशन सर्विसेज होगी, घरों को चलाने के लिए। लेकिन ये नहीं लोग कोई रियलाइज़ करता है कि इसका एक बहुत बड़ा इशू भी है। माइंड यू रेमिटेंसेज जो है वो 47 से शुरू से वो इशू नहीं रहा, आने नहीं शुरू हुए, ये कहीं मिड 70s में जब यहाँ से लोग जो है गल्फ़ जाना शुरू हुए, और असल में उनका असर जो सन 80 की दहाई से पड़ना शुरू हुआ, तो रेमिटेंसेज जो है उस वक्त से आने शुरू हुए। इससे पहले कोई इतने ज़्यादा नहीं थे, ना उनकी कोई इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस थी। अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है क्योंकि उसके बगैर हमारी इकॉनमी चल नहीं सकती। हमारे जो डॉलर जो इनकम है वो हम सस्टेन नहीं कर सकते, हमारी जो डॉलर पेमेंट्स होती हैं उसके बगैर हम सस्टेन नहीं कर सकते। बड़ा इसका एक नुकसान ये है, और ये किसी और वक्त बात करेंगे, कि इसमें से ज़्यादातर जो रेमिटेंसेज आते हैं वो कोई प्रोडक्टिव इन्वेस्टमेंट के लिए नहीं होते, वो बस एक कंजम्पशन के लिए होते हैं। प्रोडक्टिव इन्वेस्टमेंट ये होगी कि आपने कहीं मिसाल के तौर पे कारखाना लगा दिया, फॉर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर दी, कोई आपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, कोई इनोवेशन में, इस तरह की कोई चीज़ नहीं हो रही रेमिटेंसेस से। सो रेमिटेंसेस बेसिकली आपकी कंजम्पशन जो है उसको सस्टेन कर रहे हैं। एंड डाउन साइड इज़ कि आपके बड़े अच्छे यहाँ पे टॉप ऑफ द लाइन आपकी ह्यूमन कैपिटल है वो यहाँ से जाना पसंद करेगी, वो यहाँ से भागे जा रहे हैं रिकॉर्ड तादाद में। तो ये, और अगर वो पैसे वापस भिजवाते हैं, बहुत ज़्यादा खुश होने की बात नहीं है। इसमें अफसोस की ये बात है कि आप उन्हीं लोगों को अपने मुल्क में इस्तेमाल क्यों नहीं कर सके। शायद वो इधर कोई फैक्ट्री लगा लेते, शायद वो इधर ज़्यादा कंट्रीब्यूशन कर लेते मुल्क के लिए। तो खैर ये किसी और वक्त। तीसरा जो है एक्सपोर्ट्स है। एक्सपोर्ट्स जो है अर्निंग के लिए, डॉलर के अर्निंग के लिए, वो पाकिस्तान का ओवरऑल जो है इट्स नॉट अ सक्सेस स्टोरी। अफसोस की बात है। और भी बहुत से जो हमारे इश्यूज़ हैं या इकॉनमी की खसूसियात हैं, उसमें एक बड़ा जो हमारे फेलियर्स है उसमें यह है कि एक्सपोर्ट्स जो है हमारे दे लैग, यानी वो अपने आप पेयर ममालिक को भी उठा के देख लें, इंडिया उठा के देख लें, मलेशिया उठा के, वियतनाम उठा के देख लें, वो कहाँ चले गए एक्सपोर्ट्स के मुकाबले में और हम कहाँ पे। अब मैं आपको एक मिसाल देता हूँ जिससे हमारी सिर्फ एक्सपोर्ट की फेलियर्स का आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि सन 2000 में जब ये 21वीं सदी शुरू हुई थी, सन 2000-2001 में पाकिस्तान और वियतनाम की एक्सपोर्ट्स जो थी वो एक ही जितनी थी। अब जो है वियतनाम की एक्सपोर्ट्स जो है वो $250 बिलियन यानी $250 बिलियन से ज़्यादा है। पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स जो है मुश्किल से $30 बिलियन टच करती है, मुश्किल से। और वो भी उसमें एक्सपोर्ट्स ये है कि यूरोपियन यूनियन ने हमें कोई फेवर दिया हुआ है, सऊदी अरब ने, अरब ममालिक ने हमें फेवर दे दिया, GSP प्लस टाइप के। वरना अभी भी वही है कि वो कपड़े, निकरें, बनियाने, ये हमारी टेक्सटाइल जो है ये बेसिक एक्सपोर्ट्स हैं हमारी, कोई टॉप ऑफ द लाइन एक्सपोर्ट्स नहीं है, सोफिस्टिकेटेड एक्सपोर्ट्स नहीं है हमारी। सो दैट्स अनदर ऑफ द फेलियर। और इसकी बहुत सी वजूहत हैं। बेसिकली इट्स अ पॉलिसी फेलियर ऑन गवर्नमेंट्स एंड। आप सिर्फ ये देख लें कि बिजली कितनी महंगी है। इतनी महंगी बिजली जो है इंडस्ट्री को पूरे इस खत्े में नहीं मिलती, और शायद दुनिया में भी ये वन ऑफ द डियरेस्ट इलेक्ट्रिसिटी रेट्स फॉर इंडस्ट्री है। तो उसमें आप इंडस्ट्री क्या लगाएंगे। फिर यहाँ पे और मसाइल आप देख लें, कहाँ जाके आपको FBR वाले, या फिर आपको प्रोविंशियल लेवल पे जो इदारे बनाए हुए हैं। मैं पिछले साल एक कराची में फार्मास्यूटिकल से रिलेटेड एक रिसर्च कर रहा था, तो वहाँ पे जितने भी मैं कारखानेदारों से मिला
جنہوں نے اپنی انڈسٹری لگائی ہوئی ہے، تو وہ ایک بندہ، وہ لوگ مجھے بتا رہے تھے کہ یہاں پہ ہمیں تقریباً 25 کے 30 فیڈرل اور پروونشل لیول کے جو ادارے ہیں ان سے ڈیل کرنا پڑتا ہے، اور ہر ایک کو پیسے دینے پڑتے ہیں۔ حالانکہ ان کے ٹاپ آف دا لائن ان کی کوالٹی وہ ہوتی ہے، انہوں نے اربوں روپے کی انویسٹمنٹ کی ہوتی ہے، اس میں کوئی ان کے پاس بڑے ایکسپیرینس لوگ ہوتے ہیں، لیکن آگے پانے سے اب انوائرمنٹ کا انسپیکٹر آئے گا، جی یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، حالانکہ سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے، تو اس کو وہ بس 25-30 ہزار روپے، مثال کے طور میں مثال دے رہا ہوں، اس کو دے کے جیب میں ڈال کے اس سے رپورٹ لے لی۔ تو اس حال میں آپ کا کیا انویسٹمنٹ ہوگی؟ اور پالیسی سرٹنٹی کوئی آپ کی نہیں ہے، انڈسٹریل آپ کی انڈسٹری کا پورا ایک ادارہ بنایا، منسٹری آف انڈسٹریز اینڈ پروڈکشن، اور کوئی اس کا کام نہیں ہے سوائے تنخواہیں لینے کے اور پیسے ضائع کرنے کے، تو ایکسپورٹس اس لیے بھی نہیں بڑھ رہی۔ اس کے علاوہ چونکہ یہ تین ٹریڈیشنل وہ ہیں ہمارے فور ارننگ ڈالرز، لیکن اس کی وجہ ان کے ہونے کے باوجود وی کی ناٹ ارن دا ریکوائرڈ اماؤنٹ، جتنے ہمیں ڈالرز چاہیے وہ ہمارے پاس ہوتے نہیں ہیں ان تینوں کے باوجود۔ تو پھر ہم نے بیچ میں تھوڑی بہت انوویشن بھی کی ہے، ہمارے پالیسی ساز جو ہے انہیں، اور سب سے بڑی انوویشن یہ تھی کہ اپنے ملک کو اور اپنے بیسز کو وغیرہ کو رینٹ آؤٹ کر دیں، وہ کرائے پہ دے دیں، جس طرح ہم نے وار آن ٹیرر میں 2001 کے بعد 9/11 کے بعد 9/11 کے بعد کیا، اس سے ڈالر کافی آنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن اس کا نقصان آپ کو پھر پتہ ہے کہ ملک کے اندر جو جنگ لگ جاتی ہے، اب وار آن ٹیرر میں ٹھیک ہے ڈالر تو آ گئے، پیسے بھی اچھے خاصے ہیں، لیکن وہ صرف 5-6 سال کے بعد ہے، اس کے بعد انہوں نے وہ ٹیپ بند کر دیا، تو پھر کیا ہوا؟ پھر یہ ہوا، لیکن وہ تو چلے گئے، وہ ڈالر گئے، ان کا تو کچھ بھی نہیں ہوا آپ کا۔ اور لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اب ہو کیا رہا ہے اس پورے ملک میں، کہ اس وقت سے جو جنگ لگی ہوئی ہے وار آن ٹیرر کی، اب بھی جو دھماکے ہو رہے ہیں، جو ایشوز بن رہے ہیں، 70,000 سے زیادہ جو ہے وہ فوجی اور سویلینز جو ہے وہ شہید ہو چکے ہیں اس وقت میں، تو وہ تو چلے گئے، ڈالر چلے گئے، یہ کہ یہ شارٹ ٹرمزم ہوتی ہے، یہ اس سے کہ یہ ہمارے جو پالیسی ساز ہیں وہ اس سے آگے نہیں دیکھ سکتے کہ ایک چھوٹی سی ان کی وہ دنیا ہے کہ یار کسی طرح ڈالر آ جائے، اور خاص طور پہ جتنے بھی یہ فوجی حکمران آتے ہیں ان کا تو آبویسلی ان کا تو اپنا وہ بڑا وہ ہے کہ ڈالر ان کو بڑے شدید پسند ہے، ان کی DHAs وغیرہ، ان کی یہ سارے ایشو وہ جو ہیں وہ چل پڑتے ہیں، بزنس ان کا اچھا چل پڑتا ہے، وہ تو کہتے ہیں آئیں کسی طرح بھی آئیں، لیکن کوئی یہ نہیں سوچتا کہ اس کا لانگ ٹرم نقصان کیا ہے۔ وہ تو اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 20 سالوں میں اس ملک میں کیا حال ہوا، ابھی بھی ہو رہا ہے، ابھی آپ دیکھیں کتنے لوگ کل پرسوں ہی شہید ہوئے، تو وہ صرف چھوٹے سے 4-5 سال کے عرصے کے لیے ہم نے ڈالرز کے لیے اپنا ملک رینٹ آؤٹ کر دیا، لیکن اب اس کا نقصان جو ہے برداشت کریں، لیکن پوچھنے والا تو کوئی ہے نہیں، سو وہ بھی فیلئر ہے۔ اب ایشو کیا بنتا ہے؟ ایشو یہ بنتا ہے کہ ڈالر تو آ جاتے ہیں، دیر از اے ڈالر اسپرٹ، لیکن وہ آپ کے ایک کنزمپشن ببل بناتے ہیں کہ جی گڈ ٹائمز ایور آئے، اب اچھے وقت آ گئے، ختم نہیں ہونا، لوگ جو ہے کنزمپشن جو ہے اپنے کیا کیا چیزیں، مثال کے طور پہ انہوں نے کوئی گاڑی خرید لی، گھر خرید لیا، پلاٹ خرید لیے، اور وہ ایک کنزمپشن ایک ببل بن جاتا ہے، ہر چیز کی قیمت اوپر جانا شروع ہو جاتی ہے، لیکن اچانک جب وہ ٹیپ بند ہوتا ہے اور آپ کی اکانومی جو ہے آپ کو امپورٹس کے پے کرنے کے لیے پتہ چلتا ہے کہ اب تو پیسے بھی نہیں ہیں، ڈالر آنا بند ہو گئے، تو پھر ریسٹرکشنز لگنا شروع ہو جاتی ہے، ٹیرف لگنا شروع ہو جاتے ہیں، اکانومی ڈیفلیٹ کرنا، وہ جو ایک غبارہ بنا ہوتا ہے ان ریئل ایکسپیکٹیشن کا، اس سے ہوا نکلنا شروع ہوتی ہے، پھر اس میں قیمتیں جو ہے ساری نیچے گر جاتی ہیں، کاروبار تباہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، بزنس بند ہونا شروع ہو جاتا ہے، نوکریاں جانا شروع ہو جاتی ہے، تو پھر وہ نقصان جو ہے وہ ڈفلیٹ کرتی ہے، وہ پھر آخری 3-4 سالوں میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے اس اکانومی کے ساتھ، تو وہی ہو رہا ہے ٹیرفس کی وجہ سے، کنسٹرینٹس کی وجہ سے، آپ نے بہت سی پابندیاں امپورٹس پہ لگائی ہیں، کیونکہ ہم پے نہیں کر سکتے، ہمارے پاس ڈالرز نہیں ہے، ابھی بھی یہی حال ہے، کوئی ایسا وہ نہیں ہے، آپ ان چیزوں پہ نہ جائیں کہ ہم ٹھیک ہو گئے ہیں، فٹ ہو گئے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں، اب کوئی مسئلہ نہیں ہے، اسٹیبلٹی آئی، اسٹیبلٹی نہیں آئی، تھوڑا سا ریپریو آیا، اسٹیبلٹی نہیں ہے، وہ بھی اس لیے آیا کیونکہ ہم نے بہت زیادہ امپورٹس پہ پابندیاں لگائی ہیں۔ دوسرا چلتے ہیں جی، دوسرا فیکٹر کیا ہے کامن، کہ ہم لوگ جگاڑے لگاتے ہیں، اب یہ جگاڑے جو ہیں یہ گورنمنٹ کے لیول پہ بھی ہے اور عوام کے لیول پہ بھی، ہمیں جو ہارڈ ورک ہے نا، لانگ ہارڈ ورک، آپ اکنامک گروتھ کی تھیوریز اٹھا کے دیکھیں تو ان میں سے ایک بہت بڑا کمپوننٹ جو ہوگا وہ یہ ہوگا کہ آپ کے جو لانگ رن اکنامک گروتھ ہے، یعنی طویل مدت اس میں اقتصادی ترقی جو ہے، اس میں لیبر پروڈکٹیوٹی کا اوور آل جو اقتصادی پروڈکٹیوٹی ہوتی ہے آپ کی، اوور آل پروڈکٹیوٹی آف دا اکانومی، اس کا بہت فرق پڑتا ہے، اور اس میں ایک بڑا امپورٹنٹ بہت ہی ضروری جو ایک وہ ہے کمپوننٹ ہے، وہ ہے لیبر پروڈکٹیوٹی اور ہیومن کیپٹل، وہاں پہ پاکستان بہت شدید قسم کی مار کھاتا ہے، ہماری ہیومن کیپٹل جو ہے وہ بالکل ون آف دا لوسٹ ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی یہ ہے کہ ہم لوگ کی کوئی اس سلسلے میں یا اس
तनाजुर में इस मामले में जो है हमारी कोई पॉलिसी नहीं है कि यार लॉन्ग टर्म में हम अपनी प्रोडक्टिविटी किस तरह बढ़ाएंगे, हम अपना मतलब कारगर, आप वो उर्दू में इसका एक ही वो ले लें कि हम लोग किस तरह ज़्यादा हमारे जितनी पॉलिसीज़ हैं उसकी वजह से कारकर्दगी हमारी बढ़ेगी हर सतह पे। और लेकिन अब वो नहीं है, इसमें हम लोग करते हैं कि आप पॉलिसी से आए वो जुगाड़े लगाते हैं। मैंने आपको एक मिसाल अभी दी कि हम लोग जल्दी से जब भी कोई खिते में जंग शुरू होगी तो हम अपनी दुकान खोल लेंगे कि आके हमारे बेसिस इस्तेमाल करें, मुल्क इस्तेमाल करें और उससे हम डॉलर कमाएंगे, जो सिलसिला अभी भी चल रहा है। तो ये एक जुगाड़ हमने लगाई है, लॉन्ग टर्म सोच कोई नहीं। इसी तरह आप नीचे सतह पे आवाम की सतह पे चले, हर जगह जुगाड़। आप खुद देख लें कि जहाँ पे भी आपने देखा होगा, कहीं आप मैकेनिक की दुकान पे चले जाएं, होगा उसे बड़ा बंदा कहेगा उस्ताद है उस्ताद, लेकिन उसके पास कोई फॉर्मल ट्रेनिंग नहीं होगी। उसने कहीं 2-3 महीने किसी जगह पे लगा के उसने कुछ काम सीख लिया होगा, वो आके बैठ गया होगा, उसने अपनी दुकान खोल ली है। उल्टा वो आपका जो गाड़ी जो है उसको, या मोटरसाइकिल है उसको और भी ख़राब कर देगा है। इसी तरह आप पूरे हर अपने हाउस होल्ड अप्लाइंसेस में जगह देख लें। फिर आप यहाँ पे जिसने भी घर बनाया है वो हमेशा से ये रहेगा। इट्स अ कल्चरल इशू टू, जो कि मैं डिस्कस करूँगा कि शॉर्टकट्स जो मज़दूर हैं वो जब वो शॉर्टकट्स लेते हैं और वो जुगाड़ लगाने की कोशिश करते हैं। हम लोग, आप किसी उसमें बिज़नेस में चले जाएं, लोगों के लिए अक्सर एक बड़ा शौक है कि यार वो प्लॉट लेके रख लेते हैं कि इससे रातों रात जो है अमीर बनने का ख्वाब पूरा हो जाएगा। ऐसा कुछ नहीं होता। वो जुगाड़ जो है अक्सर जो है वो गले पड़ जाती है, वो फिर प्लॉट जो होते हैं पड़े रहते हैं, वो बिकते भी नहीं हैं। तो ये जुगाड़ लगाने का हमें शौक़ जो है ये भी हमें ले डूबा है, और ये हर दौर में जो है ये जुगाड़ जो है ये मौजूद रही है, ये ख़त्म नहीं हुई। एक वो जो एफ़र्ट होती है कि यार देयर इज़ नो शॉर्टकट टू सक्सेस, आपने सुना होगा, ये चीज़ अभी तक हमें, हमारे पॉलिसी मेकर्स को, हमारे लोगों को ये समझ में नहीं है। जितनी जल्दी समझ में आ जाए बेहतर होगा। काफ़ी टाइम गुजर चुका है इस पे तो। अच्छा, फिर तीसरा उसका जो है इकोनॉमिक मैनेजमेंट हमारी कौन करता है, यानी इक़्तिसादी पॉलिसीज़ कौन बनाते हैं। तो इक़्तिसादी पॉलिसीज़ आप दुनिया भर में देख लें, हम मिसालें देते हैं कि जी जापान की, वो उसकी जो सनती ममालिक हैं उनकी देते हैं, फर्स्ट वर्ल्ड की देते हैं, अमेरिका की देते हैं, यूरोप की देते हैं। तो भाई उधर इक़्तिसादी पॉलिसीज़ जो होते हैं वो इक़्तिसादी माहिर बनाते हैं, इकोनॉमिस्ट बनाते हैं, वो चलाते हैं आपकी इक़्तिसादी पॉलिसीज़। हुकूमत जो होती है वो उनकी सुनती है और उस पर वो इम्प्लीमेंट करती है। हमारे यहाँ पे इक़्तिसादी पॉलिसीज़ जो है सन 47 से कौन बना रहा है? हमारे यहाँ पे सन 47 से इक़्तिसादी पॉलिसीज़ बना रहे हैं सिविल सर्विस के बाबू और फ़ौजी, ये बना रहे हैं ये दोनों। और क्या इनकी कॉम्पिटेंस है? कॉम्पिटेंस ये है कि एक ने सिविल सर्विस का वॉल्टन से कोर्स किया होता है और वो उन्होंने पास किया होता है सिविल सर्विस का एग्ज़ाम, वॉल्टन से आते हैं कोर्स करके, वो फिर हमारे डिसेंस, ख़ास तौर पे ये जो DMGPS ग्रुप है वो अपने आप को बड़ा तुरम खान समझता है ना कि हम ही हैं और कोई नहीं है। फिर फौजी हैं, वो आप किसी के साथ बैठ जाए वो कभी भी नहीं कहेंगे कि, वो हर चीज़ का अपने आप को उस्ताद समझते हैं, वो समझते हैं कि हमसे बेहतर कोई है नहीं। एक कोर्स का कूल में करते हैं, वो फिर सारी उम्र उनका ये होता है कि हमसे बेहतर कोई नहीं जानता। तो ये आजकल भी यही सिलसिला चल रहा है, इक़्तिसादी पॉलिसी जो है वही चला रहे हैं। तो ये इक़्तिसादी माहिर आपको, इकोनॉमिस्ट को ये होगा, आप तारीख उठा के देख लें, उनकी जो है अपने ज़्यादा से ज़्यादा किसी को लाना भी होगा तो इसहाक डार, एहसन इकबाल, ये प्रोफेसर सो कॉल्ड, ये फ्रॉडिया जो है, इसहाक डार को उठा, शौकत तरीन को उठा, ये बैंकर्स होंगे, अकाउंटेंट्स होंगे, ये इनको बड़े पसंद है, ये इनको इक़्तिसादी माहिर कहते हैं। इक़्तिसादी माहिर नहीं है, उनका इक़्तिसादियात से दूर दूर का कोई ताल्लुक़ नहीं है। कभी इनको एक इकोनॉमिक एक्सपर्ट की ज़रूरत हो, और रियली कोई इकोनॉमिस्ट अगर लेके भी आते हैं, मिसाल के तौर पे ये लेके आए थे, कई दफ़ा लेके आ चुके हैं डॉक्टर हफीज़ शेख को। एक डॉक्टर हफीज़ शेख को लाते हैं, वो सिर्फ दस्तखत करने के लिए या कुछ इकदाम करने हो तो उसके लिए कि उस पर दस्तखत करे, उसको वो एक आइनी हैसियत दे, कानूनी हैसियत दे, उसके लिए लाते हैं। जैसे ही उससे काम ख़त्म होता है, आपने देखा होगा, वो फ़ौरन वापस फ़्लाइट पकड़ता है और दुबई चला जाता है। तो इन कामों के लिए रखते हैं। 2-3 बार ही हुआ, लेकिन ज़्यादा नहीं हुआ, ना होना है, क्योंकि इनको सही बात तो पसंद नहीं है ना इनको। अगर सही इकोनॉमिस्ट आ गया, उसने जो तजावीज़ दी, तो इनकी अपनी दुकान बंद हो जाएगी, तो इसलिए वो इनको पसंद भी नहीं करते। ये डार और एहसन इकबाल जैसे फ्रॉडिये जो हैं 2 नंबर, ये इनको बड़े पसंद है। चौथा जो इसका एक इशू है जो कि हर गवर्नमेंट में रहा है, जो हमारी इक़्तिसाद को मुतासर करता है, वो है वेलफेयर के नाम का, वेलफेयर स्टेटिज़म। वेलफेयर देखें, इस बात को समझ लें, इसी दिन इस पे भी मैं तफसील से प्रोग्राम करूँगा कि वेलफेयर जो होती है ना, वो हमेशा होती है इसके लिए कि ये गरीबों के नाम पे होती है। आपने कोई भी वेलफेयर स्कीम करनी हो तो वो इसलिए कि इनकम इनक्वालिटीज़ को कम करना है, कि जो कि अदम मसावात होती हैं, जो इनकम में होगी आपकी, या फिर वेल्थ होगी उसमें, कि आपकी दौलत होगी या उसकी दौलत की तकसीम होगी या फिर आमदन की जो तकसीम होगी, उसमें बहुत ज़्यादा अदम मसावात है। कोई एक तबका जो है वो बहुत ज़्यादा उससे फ़ायदा उठा रहा है, और वो बाकी तबका जो है मिडिल क्लास हो गए, लो या गरीब हो गए, वो
اس سے کچھ ان کو فائدہ نہیں ہو رہا. تو ویلفیئر اسکیمز جو ہوتی ہیں وہ اس عدم مساوات کو، اس انیکوالٹیز کو ختم کرنے کے لیے کی جاتی ہے. لیکن پاکستان میں جب بھی ویلفیئر اسکیمز چلی ہے، ویلفیئر کے نام پہ جو اسکیم آئی ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ صرف غریبوں کے لیے نہیں آئی، وہ انفیکٹ امیروں کے لیے آئی ہیں. اس سے سب سے زیادہ امیر اور کچھ طاقتور طبقات ہیں، انہوں نے فائدہ اٹھایا. غریبوں کے لیے جتنی بھی اسکیمز آئی ہیں وہ زیادہ تر جو ہے وہ ٹیمپرری یا پھر اس طریقے کے غریبوں کے نام پہ لوگوں نے پیسہ بنایا ہے. اب آپ کے سامنے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، اس میں لوگوں نے جتنا وہ بنایا ہے پیسہ، اور جو کچھ اس میں ہوا ہے، صرف ایک مثال میں دیتا ہوں کہ اس کی پہلی چیئر پرسن جو تھی فرزانہ راجہ، وہ 2013 میں جیسی پیپل پارٹی کی گورنمنٹ ختم ہوئی وہ بھاگ گئی امریکہ اور ادھر ہی ہے. اور اب مفرور ہے، نیب کا اس پہ کیس ہے، 60 بلین کا ریفرنس ہے. تو 60 بلین کا ریفرنس ہے اس پہ. تو یہ دس از جسٹ دا ٹپ آف دا آئس برگ. میں نے ادھر کام کیا ہوا ہے اس میں، تو مجھے پتہ ہے کہ کیا کیا ہوتا تھا. یہ دس از جسٹ دا ٹپ آف دا آئس برگ. وہ تو یہ غریبوں کے نام پہ جو شروع کیا گیا تھا پروگرام، ایک سیاسی پروگرام، اور اس میں کنسلٹنٹس نے، بابوؤں نے اور لوگوں نے جتنے پیسے بنائے ہیں وہ ایک الگ داستان ہے. لیکن پھر اس کے علاوہ آپ ویلفیئر دیکھیں کہ ویلفیئر یہاں پہ میں نے 2 طبقات کے نام لیے تھے، بابو، فوجی. پھر اس کے علاوہ بزنس گروپس ہو گئے. ان کی آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں، پاکستان میں ہر گورنمنٹ میں ان کو ریپریو ملتا ہے، ان کو ویلفیئر ان کو ملتی ہے. بابو اور فوجی مثال میں دیتا ہوں، ان کو پلاٹس ملتے ہیں، فوجیوں کو زرعی مربے بھی ملتے ہیں، اور وہ آلموسٹ مفت میں ملتے ہیں. ابھی عمران خان کی گورنمنٹ جب ختم ہوئی تھی 3-4 سال پہلے، ایک بہت بڑا اسکینڈل آیا تھا کہ یہاں پہ اسلام آباد کے ایک سیکٹر میں پلاٹس سپریم کورٹ کے ججز کے جو ملے تھے، ان کی قیمت جو تھی اس وقت جو تھی مارکیٹ میں، ان کی قیمت تقریباً 4 کروڑ، 3.5-4 کروڑ بنتی تھی، لیکن ان کو ملے تھے 35 لاکھ اور 50 لاکھ. اب آپ یہ دیکھ لیں کہ اس سے بڑا ویلفیئر وہ کیا ہوگا. اور یہ اتنا بڑا فرق ڈالتا ہے لوگوں کی آمدن کی توقعات پہ اور آپ کی فیوچر پہ، کہ آپ دیکھ لیں کہ میں ساری زندگی کام بھی کرتا رہا ہوں نا، ایز اے مڈل کلاس. یا تو میں اتنا اب 50 لاکھ اور 3.5-4 کروڑ کے درمیان 3 کروڑ سے زیادہ روپے کا فرق ہوتا ہے، وہ میں پورا نہیں کر سکتا. سو اٹ کریٹس جنریشنل ان ایکوالٹیز ہیوج ونس. سملرلی فوجیوں کو آپ دیکھ لیں کہ ان کو سبسڈائز پلاٹ ملتے ہیں، انہیں بیچ میں ڈی ایچ اے بنائے ہوئے ہیں، انہوں نے ایگریکلچر لینڈ بنائے ہیں. یہ کون سی پالیسی ہے؟ اس کی کیا تک بنتی ہے؟ کوئی تک نہیں بنتی. اچھا پھر آپ بزنس مینوں کی طرف آ جائیں، ان کو آئی پی پیز جو انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز ایک مثال ہے. پھر آپ دیکھیں جی کہ یہ بزنس مین جو ہیں، ان کو جو مراد ملتی ہیں مختلف بزنس ہاؤسز جو ہیں. ابھی آپ کے سامنے یہ چینی کا اسکینڈل آیا ہے. یہ ایک بہت بڑی واضح مثال ہے کہ پاکستان کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں آپ، اس میں یہ پہلا چینی کا اسکینڈل نہیں ہے کہ یہ چینی کے بڑے بڑے شوگر مافیا جو ہے، یہ شوگر ملیں جنہوں نے بنائی ہیں، یہ سیاسی خاندان ہیں ہمارے بڑے بڑے. انہوں نے جتنی بھی سندھ میں، پنجاب میں، جدھر بھی شوگر اب دیکھ لیں آپ، شوگر یہاں پہ وافر مقدار میں تھی، لیکن پہلے اس کے لیے انہوں نے کسی نہ کسی طرح گورنمنٹ سے اجازت لی، جو کہ ان کی اپنی ہے، جو گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں شہباز شریف وغیرہ، ان کی اپنی شوگر ملے. تو انہوں نے وہ فوراً اجازت دے دی کہ جی چینی باہر بھیج دیں. اور چینی جب باہر بھیجی، ادھر قلت پیدا ہوگی مصنوعی طور پہ، اور وہی چینی جو تھی جو باہر بھیجی تھی اب وہ ڈبل قیمت پہ امپورٹ کر رہے ہیں واپس. تو آپ دیکھیں پیسے ان کے اربوں روپے صرف اس میں بن گئے، صرف ایک مہینے 2 میں چینی کی مد میں. یہ تو میں آپ کو صرف چینی کی مثال دے رہا ہوں. جو انڈسٹریل ہاؤسز ہیں ان کو سبسڈائز لونز جو ملتے رہے ہیں اوور دی ایئرز، یہ ایک بہت بڑا خود ایک ویلفیئر وہ ہے، انیشیٹو ہے. کیونکہ آخر میں اس کا زور جو ہوتا ہے وہ لوگوں پہ ہی پڑتا ہے. اگر گورنمنٹ سبسڈی دیتی ہے، سبسڈی یہ ہوگی کہ ایک چیز ایک 10 روپے کی 5 روپے کی دے رہی ہے، اور 5 روپے کی چیز جو ہے وہ 2 روپے کی دے رہی ہے، تو وہ پھر وہ جو فرق ہوتا ہے وہ آخر میں عوام سے ہی نکلوایا جائے گا، مجھ سے اور آپ سے ہی نکلوایا جائے گا طریقوں سے. یا تو ٹول ٹیکس ہائی کر دیا جائے گا، یا پھر بجلی کے بلوں سے یا گیس کے بلوں سے نکلوایا جائے گا. تو یہ ویلفیئر ہے، یہ ان کے لیے ہے. یہ اصل میں مڈل کلاس یا غریبوں کے لیے نہیں ہے، صرف نام ہے ان کا. اور دے آر ایون دوز پالیسیز جو کہ غریبوں کے لیے ہوتی بھی ہیں، دے آر پورلی تھاٹ آؤٹ. اس کا کوئی ڈیٹا نہیں ہوتا، کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ ایک ہماری ایک اور خصوصیت ہے. چوتھی میں یہ کہوں گا جو خصوصیت، یا پھر ایک کامن ڈینومینیٹر جو ہماری اکنامک پالیسیز کا ہے، ایک تو یہ ہے نا کہ وہ بابوز اور فوجی بناتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ وہ ہمیشہ بناتے ہیں ڈیٹا پہ یا تھاٹ پہ یا ہسٹوریکل انالیسس پہ نہیں بناتے. وہ ہمیشہ جو ہے وہ بناتے ہیں کس چیز پہ بناتے ہیں، ایسا روز پہ یا اپنی ضرورت کے تحت بناتے ہیں. ڈے ٹو ڈے فائٹنگ کے لیے ہوتی ہے وہ، اس میں کوئی لانگ ٹرم پلاننگ نہیں ہوتی. یہ ایک اور خصوصیت ہے. پانچواں ہم جاتے ہیں کہ ایک اور خصوصیت جو ہے ہماری اکنامک پلاننگ کی، جس کی وجہ سے ہم بار بار مصیبت میں پڑتے ہیں اور ہم ہمیشہ جو ہے وہ نازک موڑ پہ آ جاتے ہیں. وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جناب علی، ہم سمجھتے ہیں ہماری اکنامک پالیسی یہ ہے کہ اگر کوئی مسئلہ بنتا ہے تو اس کا حل صرف یہی ہے کہ اس پہ مزید پیسے اس پہ لگاؤ.
یہ مسئلے تھرو منی ایٹ اے پرابلم اینڈ اٹ ول بی سالوڈ. یہ ایک ایسی فلاسفی ہے جس کو آپ کو کوئی بھی ایکسیپٹ نہیں کرے گا. سیریس اکانومسٹ یا سیریس تھنکر جو ہے, آپ باہر ملک میں چلے جائیں, آپ انہیں کہیں کہ یار لیٹس تھرو منی ایٹ اے پرابلم, شاید یہ سالو ہو جائے, تو وہ یا تو آپ کو حیرانی سے دیکھا جائے یا ہنسے گا. وہ کہے گا کہ یار دس از ناٹ اے پالیسی, دس از اے فیلڈ انیشیٹو, دس از سم تھنگ آف اے فیلئر. کبھی بھی آپ کو یہ نہیں کہے گا کہ ہاں یار یہ پالیسی بڑی زبردست ہے. نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو یہ ہمارے یہاں پہ آپ دیکھیں, اب بجٹ جو ہے اس کی ایک بڑی اعلیٰ مثال ہے. آپ بجٹ اٹھا کے دیکھیں, ہر سال جو ہے وہ بڑھتا جاتا ہے. جو ہے پیسے ہر چیز پہ کہ جی ہم ڈیولپمنٹ پہ اتنے لگائیں گے, کرنٹ ایکسپینڈیچر آپ کے بڑھتے جا رہے ہیں کہ کسی طرح اس مسئلے کو حل کر لیں گے, وہ حل نہیں ہوتا. سو سمپلی تھروئنگ منی ایٹ اے پرابلم اینڈ ایکسپیکٹنگ کہ جی آپ اس کو سالو کر لیں گے, ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا, نہ ہوگا. لیکن انفارچونیٹلی یہ سمجھ نہیں آتی, بیکاز اٹ اینڈز اپ کریٹنگ مور پرابلمز ان دا فیوچر. آپ کی آگے جو ہے وہ اور مزید آپ کے لیے مسائل کھڑا کریں گی اور آپ کے لیے لائبلٹیز بنائیں گی, لیکن کبھی بھی آپ کے ایشوز کو وہ سالو نہیں کریں گے. چھٹے پہ جاتے ہیں جی. ہماری برک اینڈ مارٹر ہمیں بڑا سخت پسند ہے کہ ہماری ڈیولپمنٹ, یہ پی ایس ڈی پی وغیرہ, ایک تو پی ایس ڈی پی کا حصہ ہے وہ ہم نے شروع کیا خاص طور پہ ضیاء کے وقت سے, کہ وہ ایم این ایز ایم پی ایس کا خریدنے کے لیے ان کو ڈیولپمنٹ کے نام پہ ٹھیکے دے دیتے ہیں, لیکن وہ ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی, وہ تو سیاسی ایک ہوتی ہے, کرپشن ہوتی ہے لوگوں کو ساتھ ملانے کے لیے. تو وہ پی ایس ڈی پی ہمارا. اور برک اینڈ مارٹر یہ ہے کہ آپ سڑکیں بنائیں اور سیمنٹڈ اسٹرکچر بنائیں اور یہ ترقی آپ کے لیے آئے گا. یہ فلاسفی بھی بہت پہلے رد ہو چکی ہے, ختم ہو چکی ہے, لیکن ہم وی کنٹینیو آن. وہاں پہ ہمارے یہاں پہ احسن اقبال ٹائپ کے جو ہے نا 2 نمبر فراڈی جو پلاننگ کا منسٹر ہے, یہ جب ہوں گے تو پھر یہی ہوگا. ایسا برک اینڈ مارٹر دیکھیں آپ, آج سے کوئی 2015 کی بات ہے, 2016 کی بات ہے, کہ اکانومسٹ ایک بڑا ریپیوٹیڈ جرنل ہے, اس نے بھی اس پہ لکھا تھا کہ یار آپ پاکستان جو ہے نا اٹس انفیچویٹڈ اینڈ نیڈلیسلی ود برک اینڈ مارٹر, کہ آپ کا خواہ شوق چڑھا ہوا ہے برک اینڈ مارٹر کا, اتنی ضرورت بھی نہیں ہے. آدھے سے زیادہ آپ کا جتنا انفراسٹرکچر آپ نے بنایا ہے وہ ویسے ہی خالی پڑا ہوا ہے. میں اپنے شہر میں جائیں آپ اور دیکھیں کہ اس میں جو گورنمنٹ نے انفراسٹرکچر جتنا بھی بنایا ہوا ہے پبلکلی اونڈ ہے, اس میں کتنا استعمال ہو رہا ہے, ویسے ہی پڑا ہوا ہے. اسلام آباد میں 100 کی تعداد میں بلڈنگ ہے جو کہ ویسی پڑی ہوئی ہیں, ان کا کوئی استعمال نہیں. آپ ادھر F9 پارک میں انہوں نے ایک کو بنایا ہے, اس میں ہم نے ایکون فیسٹ بھی کیا تھا, ایک اچھی خاصی بڑی بلڈنگ ہے, وہ عرصے سے بند پڑی ہوئی تھی, اس کا کوئی استعمال نہیں تھا, وہ ہم نے کھلوائی پھر اس میں ایکون فیسٹ کروایا. یہ تو حال ہے آپ برک اینڈ مارٹر. لیکن پھر کہتے ہیں کہ جی مزید بنائے, اس سے ترقی بھی آتی ہے, اس سے آپ کی لائبلٹیز میں اضافہ ہوتا ہے, اس کی مینٹیننس کاسٹ ہوتی ہے, اس کے اخراجات ہوتے ہیں, وہ کس کو دینے پڑتے ہیں, پھر ہم سے ہی نکلوائیں گے نا. سو دس از ناٹ ڈیولپمنٹ, دس از اسٹوپڈیٹی. کہ برک اینڈ مارٹر ہے, آپ بس وہ اینٹیں لگاتے جائیں, سریے لگاتے جائیں, سیمنٹ لگاتے جائیں. ظاہر ہے اس میں کھانچے بہت ہیں, بڑے بڑے ٹھیکے ہیں, اس میں گورنمنٹ کے اپنے ادارے یا پھر پرائیویٹ کانٹریکٹرز ہیں, ان کو بہت پیسے ملتے ہیں. ان کے اب وہ گورنمنٹ کے ایسے ادارے ہیں کہ جن کو کمپٹیشن بھی نہیں کرنا پڑتا, ان کے مقابلے میں کوئی ہوتا بھی نہیں ہے, وہ ڈائریکٹ کانٹریکٹ لے لیتے ہیں. مثال کے طور پہ فوج کے NLC اور FWO جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ بولی بھی نہیں لگانی پڑتی, وہ ڈائریکٹلی ٹھیکے لے سکتے ہیں. تو دیکھیں یہ ایک اور پونزی اسکیم ہے. اس کو یہ برک اینڈ مارٹر ڈیولپمنٹ جو ہے نا, یہ آپ کو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ بہت زیادہ نقصان پہنچاتی ہے اور نقصان پہنچا رہی ہے, لیکن وی سم ہاؤ کنٹینیو آن ود اٹ. اور یہ ہر گورنمنٹ کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے سنس 1947. پھر ایک اور 7ویں نمبر پہ آتے ہیں کہ وی ہیو اے ہیوج انفارمل سیکٹر. انفارمل سیکٹر جی یہ ہوتا ہے کہ جو ٹیکس نیٹ میں نہیں ہوتا, آپ اسے ٹیکس نکلوا نہیں سکتے. ہمارا 35 سے 40% جو ہے وہ ایک اکانومی جو ہے وہ ان رجسٹرڈ ہے اکانومی, جس کا مطلب یہ ہے کہ پھر ان سے جو ان کے حصے کا ٹیکس ہے وہ ان سے کلیکٹ کیا جاتا ہے کہ جو کہ رجسٹرڈ ہے, جو کہ فائلرز ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ بوجھ جو ہے وہ کسی اور پہ پڑ رہا ہے. لیکن دیکھیں یہ دس از اندر سینسٹیو ایشو اگین, اس پہ کسی دن میں بھی لاک کروں گا پاکستان کے انفارمل سیکٹر پہ. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ لوگ چور ہیں, آپ کو سب سے پہلے اس کی یہ ڈیفینیشن یہی ملے گی کہ جی یہ سارے چوری کرنے کے اس میں ہوتے ہیں, تو اس لیے انفارمل سیکٹر میں چلے جاتے ہیں, رجسٹر نہیں کرواتے ہیں. پارٹ آف اٹ از ٹرو, لیکن یہ جو چوری والا وہ سلسلہ ہے نا, یا چوری والی انسٹنکٹ ہے, یہ ہر ملک میں ہوتی ہے. جب میں US میں تھا تو ادھر بھی میں نے ریسرچ پیپرز پڑھے تھے, اور ابھی بھی ہیں, کہ 5% ان کی اکانومی کا GDP کا وہ انفارمل ہے. یہ ہر ملک میں انسٹنکٹ ہوتا ہے. پاکستان یہ جو ہے نا, صرف وہ نہیں ہے کہ یہاں پہ ہر وزیر اعظم ہر وزیر کھڑا ہو کے کہے کہ جی ہم چوری کر رہے ہیں. آپ نے یہ سوچنا ہے کہ یہ کیوں کر رہے ہیں لوگ, انفارمل سیکٹر میں کیوں جا رہے ہیں, یہاں سے کیوں جا رہے ہیں, اور انفارمل سیکٹر میں اس لیے جا رہے ہیں کیونکہ آپ کی گورنمنٹ جو ہے وہ آپ کی پالیسی ایکسٹریکشنری ہے, آپ لوگوں سے زور زبردستی بھتہ نکلواتے ہیں, اینڈ ان ریٹرن آپ ان کو کچھ دیتے نہیں ہیں.
اب آپ حالت دیکھ لیں اسلام، میں کئی دفعہ یہ مثال دے چکا ہوں، دس از دا فیڈرل کیپٹل اسلام آباد. یہاں پہ آپ گرمیوں میں پانی کے پیچھے جو ہے آپ پھر جیب میں پیسے لے کے پھر رہے ہوتے ہیں، لیکن اکثر کبھی بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ پانی ہے ہی نہیں، اویلیبل ہی نہیں ہے. آپ کس چیز کے لیے سی ڈی اے چلا رہے ہیں، آپ کس چیز کے لیے اتنا بڑا وہ سی ڈی اے کا واٹر ونگ ہے پورا. پھر ادھر آپ بجلی کی سہولتیں دیکھ لیں، پھر ادھر آپ سڑکیں دیکھ لیں اور سروسز دیکھ لیں. آپ کس چیز کے لیے آپ گورنمنٹ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پیسے دو. یہاں پہ کون سی ایسی آپ کو فرسٹ کلاس سہولت مل رہی ہے کہ جو ہم کہیں کہ جی یہ گورنمنٹ نے بڑی زبردستی ہے. یہاں پہ گورنمنٹ نے اپنی سوسائٹیز، ہاؤسنگ سوسائٹیز بنائی ہوئی ہیں، وہ کس کے لیے لوگ یہاں پہ کروڑوں کے پلاٹ لیتے ہیں. سروسز اپنے جو ہے ہمیں رکھنی پڑتی ہیں ہر قسم کی. یہاں پہ چوری ہو جائے تو پولیس والے آپ کو کیا کہیں گے؟ وہ آپ کو یہ نہیں کہیں گے کہ جی وہ گرفتار کریں گے ہم اس کو، وہ آپ کو کہیں گے کہ جی بہتر یہ ہے آپ کو یہاں پہ سیکورٹی گارڈ رکھ لیں. لوگوں نے سیکورٹی گارڈ رکھے ہوئے. تعلیم کے لیے ہم خود پیسے دیتے ہیں، پرائیویٹ اسکولوں میں ہمارے بچے پڑھتے ہیں کیونکہ گورنمنٹ اسکول اس قابل نہیں ہے. ہیلتھ کے لیے ہم پرائیویٹ ہاسپٹل جاتے ہیں کیونکہ گورنمنٹ کے ہاسپٹل جو ہیں ان کے حالات بہت برے ہیں. تو بھائی کس چیز کے آپ ہم سے پیسے لیتے ہیں؟ پھر آپ کہتے ہیں کہ مزید پیسے دو، تو پھر لوگ مجبور ہو جاتے ہیں. انڈسٹری والے جو بھی ہیں تو وہ ایک بڑا پارٹ جو ہوتا ہے انفارمیلٹی کا وہ مجبوری ہے. لوگ مجبور ہوتے ہیں کیونکہ گورنمنٹ جو ہے آپ کی وہ بدماشی کرتی ہے، وہ جو ہے ایکسٹریکٹیو ان نیچر ہے، وہ آپ سے بھتہ وصول کرتی ہے بدماشوں والا. لیکن اس کے بھتہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ٹیکس لے کے کوئی سروس نہ دیں. بدماشی ہے. تو یہ بدماشی جو ہے یہ گورنمنٹ آپ سے ٹیکس لے رہی ہے. 14 ٹریلین روپے کا اس سال جو ہے ان کا تخمینہ ہے کہ ہم بجٹ میں لوگوں سے 14 ٹریلین روپے نکلوائیں گے، اور اس کے مقابلے میں آپ سروسز دیکھ لیں. تو انفارمیلٹی، بگ پارٹ آف انفارمیلٹی فار ایور ہیز بین کہ گورنمنٹ جو ہماری ہے وہ ہمیشہ سے بہت حد تک ایکسٹریکٹیو رہی ہے. تو اس وجہ سے لوگ انفارمل سیکٹر میں جانا زیادہ پسند کرتے ہیں. اس کے بعد آتے ہیں جی ہمارا آٹھواں جو ہے وہ کلچرل امپیکٹمنٹس. ہمارا کلچر جو ہے نا وہ ایک عجیب قسم کا ٹاکسک قسم کا کلچر ہے. یہاں پہ سچ بات کرنے والا، صحیح بات کرنے والا، انوویٹو بندہ، سوال کرنے والا وہ یہاں پہ ایگزسٹ نہیں کر سکتا. آپ دفتروں میں چلے جائیں، خاص طور پہ سرکاری دفتروں میں، دیز آر پلیسز یار یہاں پہ سیاست، چوریاں، ایک دوسرے کی پیٹھ پیچھے باتیں کرنا، تعصب، نسلی تعصب، اس کے یہ دیز آر ٹاکسک پلیسز. آپ پھر پورے پاکستان میں چلے جائیں، یہاں پہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. یہاں پہ آپ کو جو بھی آپ کسی جگہ، مثال کے طور پہ آپ یہاں پہ مری میں چلے جائیں، آپ اور علاقوں میں سیر کے لیے چلے جائیں، وہاں پہ دے ٹرائی ٹو، جو 10 روپے کی چیز ہے وہ آپ سے 50 روپے لیں گے، 50 روپے کی، 100 روپے کی. اور اگر آپ اس سے آرگیو کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہاں پہ لڑائی جھگڑا اور دنگا فساد شروع ہو جاتا ہے. تو وی آر اے ویری، ہمارا کلچر جو ہے نا وہ ٹھیک ہے، مثالیں ہیں، اچھی مثالیں بھی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ نہیں ایکسیپشنس ہیں، لیکن اوور آل وی آر اے ویری ٹاکسک کلچر. وہ جو بزنس ان فرینڈلی، ٹروتھ ان فرینڈلی کے سوال، صحیح بات کرنے والا جو ہے اس کو برداشت نہیں کرتے، صحیح بات کرنے، انوویٹو بننے کو برداشت نہیں کرتے. جس کسی کو ایک اور بہت سی ایسی مثالیں موجود ہیں کہ کچھ بزنسز جو ایسے ہیں کہ انہوں نے دوسرے بزنسز کو فیل کرنے کے لیے ان جو ہتھ کنڈے استعمال کیے ہیں، یا پھر وہ انتہائی عجیب قسم کے ہیں. لاسٹ ایئر پچھلے سال اگر آپ کو یاد ہوگا، ایک بڑا مشہور پاکستان کی برانڈ ہے نیکسٹ کولا. نیکسٹ کولا کے مالک کو کراچی میں دن دہاڑے اٹھایا گیا، اس کو لے گئے. 4 دن ان پہ ایف آئی آر اس بندے پہ درج نہیں ہو سکی. 4 دن اس کے خاندان والے، اس کے دفتر والے کوشش کرتے ہیں ایف آئی آر درج کریں، پولیس ایف آئی آر نہیں درج کر رہی تھی ڈر کے مارے. اندازہ کریں. پھر اس کو 4 دن بعد چھوڑا ہے، اور اس کے بعد وہ پاکستان سے چلا گیا. یہ کہہ کہ جی میں عمرہ کرنے جا رہا ہوں. وہ ابھی تک عمرے پہ ہی ہے، واپس نہیں آیا. تو آپ اس قسم کے کلچر میں، اس قسم کی بزنس میں، پھر ایک اور مثال ہے جو کہ میں اپنے ایک آرٹیکل میں بھی دے چکا ہوں کہ یہاں پہ دیکھیں وہ جو جگاڑ والی بات آ گئی، اور یہ کلچر کے پہ بھی آ گئی کہ امیزون دیکھیں اب دنیا کی کتنی بڑی فرم ہے. اس کا جو مارکیٹ ویلیویشن ہے، یعنی اس کی جو قدر و قیمت ہے مارکیٹ میں، وہ $1 ٹریلین سے زیادہ کی ہے. صرف اندازہ کریں، ہم لوگ جو ہے $10 بلین ہمارے پاس آ جاتے ہیں تو ہم اچھلنا کودنا شروع ہو جاتے ہیں بندروں کی طرح کہ ہمارے پاس پیسے آ گئے. اس کی $1 ٹریلین سے زیادہ کی اس کی صرف ویلیویشن ہے. انہوں نے پاکستان کے بزنس مینوں کو موقع دیا کہ آپ ہمارے ساتھ بزنس کریں، تو آخر میں اس کا یہ ہوا، اینڈ دس اسٹوری از ویل نون، کہ ان کو تقریباً 1.5 لاکھ پاکستانی اکاؤنٹ بند کرنا پڑے کیونکہ ہمارے جتنے بھی بزنس کرنے والے ہیں امیزون، انہوں نے فراڈ کرنا شروع کر دیا، 2 نمبری کرنا شروع کر دی ود ان اے ایئر اور ود ان 2 ایئرس. تو یہ دیکھو جگاڑوں کے چکر میں انہوں نے پورے پاکستان کو بدنام کر دیا. اب تھے تو وہ کچھ لوگ
1.5 लाख अकाउंट बंद हुए, लेकिन पूरा पाकिस्तान जो है कॉम्प्रोमाइज़ हो गया, और वो समझेंगे कि यार ये पूरा पाकिस्तान इसी तरह का है कि ये लोग जो है फिर चोरी और फ्रॉड करते हैं। एंड पार्ट ऑफ इट इज़ ट्रू, ये इशू तो एक है। तो ये हमारा ओवरऑल कल्चर भी जो है ना, ये भी और शुरू से रहा है। शुरू से अब आप कहेंगे कि जी ये तो अभी की कई बार, ऐसी बात नहीं है। आप पाकिस्तान का सबसे बड़ा पहला स्कैंडल जो आया ना करप्शन का, वो आया था, उसकी पहली खबर जो है वो मेरे पास अगर अभी कटिंग होती तो मैं आपको ज़रूर दिखाता। वो अक्टूबर या नवंबर 1947 की है, कि जो वो ज़मीनें, सरकारी ज़मीनें तकसीम हो रही थी, मुहाजिरीन जो आए थे, जो भारत से अपना सब कुछ छोड़ के आए थे, और उनकी ज़मीनें उसके मुकाबले में इनको यहाँ पे ज़मीनें देना शुरू की गई थी। उसमें भी हमारे बाबू और हमारे लोगों ने जो है ना अच्छा खासा जो है उसमें नकब लगाई है, कि उस वक्त की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये हमारे, ये जो चोरी और ये फ्रॉड है ना, ये हमारे जो माशरे का जो हिस्सा है, ये भी एक बहुत बड़ा इम्पेडिमेंट रहा है हमारी इक़्तिसादी तरक्की की राह में। आगे चलते हैं जी। ह्यूज पब्लिक सेक्टर फुटप्रिंट एंड रेगुलेटरी स्ट्रैंगल। इतना बड़ा पब्लिक सेक्टर है, आप पूरी दुनिया में देखें, ख़ास तौर पे तरक्की याफ्ता ममालिक में, तो उधर वो होता है प्राइवेट सेक्टर होता है, पब्लिक सेक्टर होता है, लेकिन उसकी एक छोटी प्रेजेंस होती है इक़्तिसाद में। उनका फुटप्रिंट जो होता है या उनका असर जो होता है वो बहुत कम होता है। यहाँ पे आप देखें तो एक रिसर्च पेपर डॉक्टर नजीमुल हक और राजा रफ़ी ने लिखा था, वाइट का। वो उन्होंने अंदाज़ा लगाया था कि यहाँ पे जो हमारा गवर्नमेंट का सेक्टर है, यानी सरकारी सेक्टर है, ये वफाक की सतह पे और ये सूबाई सतह पे, ये जो सेक्टर है, ये इक़्तिसाद पे इनका असर जो है वो तकरीबन 65% या इससे ज़्यादा, ज़रा ज़्यादा 67% पड़ता है। तो आप देखें कि आधी से ज़्यादा इकॉनमी जो है वो, आप उसका असर जो है वो सिर्फ इसकी पब्लिक सेक्टर इंतहाई इनएफिशिएंट है, इनकॉम्पिटेंट है, तो उसका असर है इतना बड़ा। रेगुलेटरी एजेंसियाँ, दुनिया भर की रेगुलेटरी एजेंसियाँ बनाई हुई हैं हमने। गवर्नमेंट लेवल पे जो है आप 400 से ज़्यादा आप देख लें, डिवीज़न, मिनिस्ट्रीज़, ऑटोनमस, सेमी ऑटोनमस बॉडीज़, रेगुलेटरी एजेंसीज़, इतने बड़े सेटअप की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। इनका ख़र्चा उठा के देखें तो आप कानों को हाथ लगाएंगे, और उनकी कारकर्दगी सिफर है। इतने बड़े पब्लिक सेक्टर के साथ वो फिर क्या करते हैं, वो यही करते हैं, एक्सट्रैक्ट करते हैं ना। मैंने आपको मिसालें दी कि जाके किसी से पैसे लेंगे, किसी बहाने से पैसे लेंगे। क्या आप सरकार के किसी दफ्तर नहीं गए, आपको कितने पैसे देने पड़ते हैं? सिर्फ आप चले जाएँ अपने मीटर, बिजली का मीटर लगवाने के लिए, तो वहाँ पे आपको कितने पैसे देने पड़ते हैं? अब ये जो है, ये सरकार ने सारा बिजली का जो निज़ाम और इतने ज़्यादा लाखों में लोग रखे हुए, वो इसीलिए रखे हुए ना कि ये काम करें। तनख्वाह किस चीज़ की लेते हैं? इसी चीज़ की लेते हैं, लेकिन आपको उल्टा जाके उनको पैसे देने पड़ते हैं। इतना बड़ा पब्लिक सेक्टर जो है, दिस इज़ रियली एन इम्पेडिमेंट इन पाकिस्तान इकनॉमिक ग्रोथ, एंड वी कंटिन्यू ऑन। ऐसा नहीं है कि वो, आज भी मैं खबर पढ़ रहा था कि एक और नई रेगुलेटरी एजेंसीज इन्होंने बना दी है। तो ये एक और इशू है पाकिस्तान के, जो कि कॉमन डिनोमिनेटर है ऑफ आर प्रॉब्लम्स और ऑफ आर इकनॉमिक प्रॉब्लम्स। 50 एक और जी, ऑब्सेशन विद सेंट्रलाइज्ड प्राइसिंग, कि हमने एक कीमत जो है सारे पाकिस्तान में एक ही कीमत रखने का, एक सेंट्रल अथॉरिटी और एक सेंट्रल प्राइस जो है, चाहे वो गंदम की हो, चाहे बिजली की हो, चाहे गैस की हो, चाहे पानी की हो। ये एक कम्प्लीटली फेल्ड मॉडल है। आप इससे स्पेशलाइजेशन ख़ास तौर पे जो है वो बिल्कुल, के लोग अपनी एक चीज़ में, अपने इलाके में कोई एक ऐसी चीज़ है कि जो उनको एक कुदरती तौर पे आता है, या उस पर कोई वो अपनी एक वो स्किल बनाना चाहते हैं, वो वो सिंगल प्राइस की वजह से वो तबाह हो जाती है। अब आप देखें कि गिलगित बल्तिस्तान ख़ास तौर पे, अब उधर जो है बिजली जो है वो पैदा हो सकती है। आप स्मॉल माइक्रो हाइडल भी लगाएं, बड़े बड़े डैम्स बनाने की ज़रूरत भी नहीं है, वहाँ पे आप स्मॉल माइक्रो हाइडल्स लगाएं, केपी में लगे हुए हैं, उनसे 5 रुपए की बिजली पैदा होती है। लेकिन पूरे पाकिस्तान में एक कीमत लगाई है कि आपको 45 रुपए की, 50 रुपए की बिजली बेच रहे हैं, उसमें आधे से ज़्यादा जो होते हैं वो टैक्सेस हैं, और कम्प्लीटली फ्लॉड पॉलिसीज़ है। अब मुझे बताएं कि जहाँ पे 5 रुपए की बिजली पैदा हो सकती है, और वहाँ पे आप उन लोगों को जो है वो 50 रुपए की बिजली बेचेंगे, तो वो क्या करेंगे? वो खुशी खुशी उसको ले लेंगे? नहीं, वो नहीं करेंगे, और अक्सर जो है वो फिर जाएंगे चोरी की तरफ भी, क्योंकि इतनी बिजली, महंगी बिजली कौन अफोर्ड कर सकता है? अगर आप इन्हीं लोगों को, इन्हीं इलाकों को, इनकी खसूसियात की बुनियाद पे, इनकी जो नेचुरल एडवांटेजेस हैं उसकी बुनियाद पे आप लोग इनको मौका देते, वो अपनी स्पेशलाइजेशन डेवलप करते, तो उससे इंडस्ट्री बढ़ती, उससे रोज़गार पैदा होता, और उससे जो है फ़ी का सामदन जो है, पर कैपिटा इनकम, वो भी पैदा होती है। लेकिन नहीं, हमने एक सेंट्रलाइज सिस्टम बनाया हुआ है वफाक की सतह पे, सूबे की सतह पे, तो उसकी वजह से जो है वो स्पेशलाइजेशन वो नहीं हो सकी, और ये हर दौर में शुरू से ही एक सिस्टम रहा है। अभी भी जो वो हमारी 18वीं तरमीम जो हुई थी, जिसके बाद हम सूबों को काफ़ी इख्तियारात मिले, अब वो कोशिश हो रही है कि उसको भी मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर दिया जाए, रिवर्स कर दिया जाए, जो 27वीं तरमीम की जिसकी बात हो रही है आइन में,
تو اس کے ذریعے اس کو بھی ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور پھر اس کے بعد ایک دو چیزیں لاسٹ ٹو جو ہیں اینڈ دیز آر ویری امپورٹنٹ کہ ری ایکٹیو اینڈ نیور پرو ایکٹیو پالیسیز. ری ایکٹیو ہے ہم لوگ جب کچھ ہو جاتا ہے پھر بھاگ دوڑ شروع کر جاتے ہیں, او ہو جی یہ کیا ہوگا, یہ اس طرح تو نہیں ہونا چاہیے تھا, اینڈ وی نیڈ ٹو ڈو سم تھنگ اباؤٹ اٹ. ابھی سوات کا واقعہ آپ کے سامنے ہے. اب این ڈی ایم اے بنائی ہوئی ہے, صوبائی سطح پہ وفاقی سطح پہ بھی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز بنائی ہے, لیکن ہر سال جو ہے لوگ اتنی زیادہ ان کی جانیں چلی جاتی ہیں. اور پھر بھاگ دوڑ یہاں پہ جب یہاں پہ ویڈیوز کی چل پڑتی ہے, سوشل میڈیا پہ خبریں لگنا شروع ہو جاتی ہے, بھاگ دوڑ شروع ہو جاتی ہے, او ہو ظلم ہو گیا یار, یہ کیا کریں گے, یہ تو بھاگ دوڑ شروع ہو جاتی ہے. آپ اقتصاد کا کوئی بھی مسئلہ اٹھا کے دیکھ لیں, ہماری پالیسیز جو ہیں ہمیشہ سے ری ایکٹیو رہی ہیں, ہماری کبھی بھی پرو ایکٹیو پالیسیز نہیں رہی اور نہ ہوگی. جو ہمارا جیسے کہ میں نے کہا نا, آپ کی جب اقتصادی پالیسیز بنانے والے جو ہوتے ہیں وہ کون ہوں گے, وہ ہوگا آپ کا اسحاق ڈار ہوگا, وہ احسن اقبال ٹائپ ہوگا, ٹاؤٹ ہوگا. ان ٹاؤٹوں کے ہوتے ہوئے پالیسیز نہیں بن سکتی آپ کی, نہ وہ ہمیشہ جو ہے ری ایکٹیو ہوں گی, پرو ایکٹیو کبھی پالیسیز نہیں ہو سکتی. پھر لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ, اور یہ ہمارا ایک بہت بڑا فیلئر ہے, بہت بڑا فیلئر ہے, وہ یہ ہے کہ ہم اپنے نیبرہڈ میں ہمارے جتنے بھی یہ ہمسائے ہیں ان کے ساتھ ہم تجارت جو ہے ہماری وہ نیگلیجبل ہے, بہت ہی کم ہے. ہم نے وہ دور پار امریکہ کے ساتھ, عرب کے ساتھ, ان کے ساتھ, یورپ کے ساتھ ہماری زیادہ تجارت ہے. لیکن آپ کے امیڈیٹ نیبرہڈ میں چائنا, بھارت, چلے بھارت کے ساتھ تو ہمارے تعلقات, اور وہ بھی زیادہ تر ہم نے ہی خراب کیے ہیں سوائے اس دفعہ کے, یا جب سے مودی آیا اس کو ایک وہ پاگل پنا چڑھا ہوا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بڑی توپ چیز سمجھتا ہے. تو اس وقت, لیکن اس سے پہلے جو ہے, اس سے پہلے تو بہت سا جو قصور تھا وہ ہمارا اپنا ہی تھا. بھارت کے ساتھ ہم بہتر تعلقات بنا سکتے تھے. مثال کے طور پہ جب واجپئی صاحب آئے تھے انہوں نے ایک بڑا اچھا انیشیٹو لیا تھا, لیکن جنرل پرویز مشرف نے جو ہے ان کو کھرک ہوئی اور پھر ہم کارگل کی جنگ شروع ہوگی. تو وہ تو چلے موقع ہاتھ سے چلے گئے. افغانستان کے ساتھ ہماری ٹریڈ نہیں ہے, ایران کے ساتھ ہماری ٹریڈ نہیں ہے. چین, چلو یار چین جو ہے دنیا کی دوسری بڑی اکانومی ہے, اس کے ساتھ ہی آپ یہ موقع اتنا زبردست, اس کے ساتھ ہی آپ تجارت اپنی بڑھا لو, لیکن اس کے ساتھ بھی ہماری تجارت نہیں ہے. تو دیکھیں یہ ہماری پالیسی کا ایک بہت بڑا فیلئر ہے. وہ اس لیے کیونکہ دیکھیں بھارت اور چین جو ہے, جو اتنی بڑی عالمی طاقتیں بنی ہیں, وہ کس بنیاد پہ بنی ہیں, وہ تجارت کی بنیاد پہ بنی ہے. انہوں نے تجارت دنیا کے ساتھ اپنی بڑھائی, ساری دنیا کے ساتھ, اپنی امیڈیٹ نیبرہڈ کے ساتھ, اپنے ہمسایہ کے ساتھ. اس کی وجہ سے مواقع پیدا ہوئے, اس کی وجہ سے انڈسٹری لگی, اس کی وجہ سے روزگار پیدا ہوا, اور بہت سے اس کے پازیٹیو اسپل اوورز ہیں. لیکن وی فیلڈ ایٹ ایوری تھنگ, وی فیلڈ ایٹ ایوری تھنگ. ٹریڈ ہماری ہے نہیں. سو دس از ون آف دا بگیسٹ فیلئرز. یہ شروع سے ایشو چلا رہا, اور ابھی بھی ہے. ابھی بھی آپ اٹھا کے دیکھ لیں کہ ہماری اپنے نیبرز کے ساتھ کتنی تجارت ہے. تو دیز آر سم آف دا میجر فیلئرس جو کہ میں نے شارٹلی آپ کو ڈسکرائب کیے ہیں, کہ آپ سن 47 سے اٹھا کے ابھی تک دیکھ لیں کہ یہ کامن ڈینومینیٹرز ہیں ہماری اقتصادی جو حالات ہیں, مخدوش حالات جسے کہتے ہیں, جو ہماری بیڈ پریڈکمنٹ ہے, ہماری چیلنجنگ پریڈکمنٹ ہے, اکنامک پریڈکمنٹ, اور ہم ہر 2-3 سال بعد نازک موڑ پہ آ جاتے ہیں. تو یہ وہ کچھ مشترکہ مسائل ہیں جو کہ ہر گورنمنٹ میں آپ کو ملیں گے, ہر گورنمنٹ کی اقتصادی پالیسی میں آپ کو ملیں گے. تو امید ہے آپ کو یہ پوڈ کاسٹ پسند آئی ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا, اور پلیز ڈو ٹیک آؤٹ دا ٹائم ٹو لسن ٹو دا پوڈ کاسٹ. اور اگر آپ ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا, پلیز ڈو سبسکرائب. ان شاء اللہ تعالیٰ دوسری نیکسٹ پوڈ کاسٹ کے ساتھ آپ کے ساتھ آپ کا ہوسٹ شاہد محمود. اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.